سوکھی کھانسی سے راحت دلائیں گے یہ گھریلو نسخے۔ ٹھنڈ کے موسم میں سردی زکام کا ہونا عام بات ہے، لیکن اس موسم میں سوکھی کھانسی آپ کے لیے پریشانی کا سبب بن سکتی ہے۔ 2 چمچ شہد کو آدھے گلاس گنگنے پانی میں ملا کر پئیں۔ روزانہ اس نسخے کو اپنانے سے سوکھی کھانسی میں آرام ملتا ہے، فائدہ ہوتا ہے۔ پیپل کی گانٹھ کو پیس کر اس میں 1 چمچ شہد میں ملا کر کھا لیں۔ روزانہ ایسے ہی کریں، اس سے کچھ ہی دن میں سوکھی کھانسی ٹھیک ہو جائے گی۔ ادرک کی 1 گانٹھ کو کوٹ کر اس میں 1 چٹکی نمک ملا لیں اور اسے منہ میں رکھ لیں۔ اس کا رس دھیرے دھیرے منہ کے اندر جانے دیں۔ ملیٹھی کا چائے پینے سے بھی سوکھی کھانسی میں آرام ملتا ہے۔ پودینے کی پتیوں میں مینتھال ہوتا ہے، جو گلے کی نسوں کو ستھرا کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اس سے سوکھی کھانسی اور گلے کی جکڑن سے راحت ملتا ہے، آرام ملتا ہے۔ ہلدی میں پائے جانے والا کرکیومن کھانسی اور استھما کے انیہ لچھنوں کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ ہلدی برونکائٹس اور ٹانسلز کے علاج کے لیے بھی فائدہ مند ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو لائک ضرور کریں اور پرتے دن ایسے ہی ویڈیو پانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں میں شیئر ضرور کریں۔